کہ भागने का सिलसिला बंद करो, आए पार्लियामान में हमारा सामना करो, अपना ओहदा से हटे, जाते हुए अब अपने आप की थोड़ा सा इज्जत पाकिस्तान के अवाम के नज़र में अपने आप के लिए आपकी कायम कर सकते हैं। पूरा ऑपोजिशन आपके सामने है और हम इस सजेशन को रिजेक्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जब भी हम नेशनल असम्बली पहुंचते हैं तो इमरान खान साहब शिकस्त खाता है। आज मुत्तहिदा अपोजिशन ने 175 मेंबर्स हाउस में प्रोड्यूस करके खड़ा करके ये साबित कर दिया कि अब कोई रास्ता नहीं है इमरान को भागने के लिए। आज भी स्पीकर साहब को इस्तेमाल करके अदम एतमाद के भय से तो भाग गया, लेकिन वो कब तक भागेगा? हर किसी का पांव पकड़ रहा है कि मेरा कुर्सी बचाए, लेकिन कैसे बचा सकते? अब जब हमारे पास अक्सरियत है, जब इत्तेहादी अब अपोजिशन के साथ शामिल हो चुके हैं, अब कोई सेफ पैसेज नहीं रहा, अब कोई सेफ फेस सेविंग नहीं रहा, अब कोई बैक डोर रास्ता भी नहीं रहा। हाँ, एक ऑनरेबल तरीका है, ऑनरेबल वे है कि वज़ीर आज़म इस्तीफ़ा दे और शहबाज शरीफ साहब को, हमारा कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ को वोट ऑफ कॉन्फिडेंस का मौका दे, या ये भागने का सिलसिला बंद करो, आए पार्लियामान में हमारा सामना करो और हमें पुरअज़म इज़्ज़त के साथ तरीक़ा के मुताबिक, आइन कानून और जमहूरी रवैया के मुताबिक हम अपना गिनती करवाते हैं और मुल्क को इस क्राइसिस से, इस बहरान से, इस मुश्किल से निकालते हैं। अब अगर इमरान खान ये समझता है कि वो इस वक्त NRO ले सकता है, तो इसके लिए बहुत ही देर हो चुका है। खान साहब को ये जो कदम उठाए जा रहे हैं, ये ना सिर्फ इमरान के लिए मुश्किल पैदा कर रहे हैं, मगर मुल्क के लिए मुश्किल पैदा कर रहे हैं। इमरान ने ये फैसला किया कि जाते जाते जितना भी नुकसान में पाकिस्तान का फॉरेन पॉलिसी को पहुंचे सो तो पहुंचा दें, पाकिस्तान की मईशत को तो पहुंचा दें, जितना भी नुकसान में पाकिस्तान के सारे इदारों को पहुंचा सकता हूं मैं पहुंचा दूं, मगर अपना कुर्सी बचाने के लिए ये नामुनासिब बात है। और हम मुत्तहिदा अपोजिशन जो बात खान साहब को पहुंचाना चाहते हैं कि जिस तरीके से वो इसको इख्तिदार मिला वो तो बहुत ही मुतनाज़ा था, जिस तरीके से इससे इख्तिदार छीना गया वो तो जमहूरी तरीका, सारे इदारे अपने दायरे में रह के काम करते हैं, तो ये जमहूरियत की जीत है। अगर खान साहब को हटाने के लिए हमने अदालत पे ना ही कटकटाया, ना किसी और इदारे के सामने आए, तो ये वेलकम किया जाए ये बात, और जो जमहूरी तरीका है उसको रिस्पेक्ट करे, अपना ओहदा से हटे, जाते हुए अब अपने आप की थोड़ा सा इज्जत पाकिस्तान के अवाम के नज़र में अपने आप के लिए आपकी कायम कर सकते हो। थैंक यू। से आया रात भर तो इमरान खान तो काफ़ी देर से ये कोशिश कर रहा है, अपने वज़ीर को जाके अब हमारे मेंबर से भीख मांग रहा है कि माफ़ कर दे, पीछे ले ले, लेकिन पूरा अपोजिशन आपके सामने है और हम इस सजेशन को रिजेक्ट कर रहा है कि शायद खान साहब ने कहा है कि 4 माह उन्हें दिए जाएं तो वो इलेक्शन अनाउंस कर देंगे, तो क्या अपोजिशन इस पोजीशन में है कि वो तहरीक अदम एतमाद वापस ले ले? आपका सवाल बहुत अच्छा सवाल है। हम इमरान खान साहब को साफ पैगाम भेजना चाह रहे हैं कि सर, आपके लिए कोई सेफ पैसेज नहीं, कोई NRO नहीं, कोई एमनेस्टी नहीं, कोई बैकडोर एग्जिट नहीं।
ایک ہی آنریبل ایگزٹ ہے، اور میں آپ کو یہ تجویز دیتا ہوں کہ آنریبل ایگزٹ لو. آپ ہمارا سیاسی اختلافات رہے ہیں، آپ ایک وقت میں اس ملک کا ایک قومی اسپورٹس پرسن تھے، آج بھی اس ملک کے عوام کو ایک اسپورٹمن اسپرٹ کا پیغام بھیجیں. آپ نے اپنا اننگز کھیلا ہے اور آپ نے ایک صاف پروسیس کے تھرو شکست کھایا ہے. اب آنریبل ایگزٹ یہ ہے کہ آپ خود آج ہی مستعفی ہو جائیں اور قائد حزب اختلاف کو ووٹ آف کانفیڈنس لینے دیں. آنریبل ایگزٹ یہ ہے کہ اگر یہ نہیں تو آئے مقابلہ کریں، عزت کے ساتھ، احترام کے ساتھ، اس انسٹیٹیوشن، اس ملک، اس جمہوریت کا احترام کے ساتھ آئے. یہاں ہی نیشنل اسمبلی ہال ہے، آپ اپنا پروڈیوس کریں نمبرز، ہم اپنے لے کر آتے ہیں نمبرز. عوام کو مزید مشکلات نہ دے، قوم میں کانسٹیٹیوشنل کرائسس پیدا کی کوشش نہ کرے، اور یہ اس میں آپ کا عزت ہوگا، اس میں آپ کی تعریف ہوگا. جو بھی آپ کو اس کے علاوہ مشورے دے رہے ہیں آج، وہ اپنے لیے سوچ رہے ہیں، نہ آپ کے، نہ اس ملک کے لیے سوچ رہے ہیں. اس وقت آپ کو ایک تجویز دیا گیا ہے کہ آپ اس جمہوری پروسیس کو، اس عدم اعتماد کا جمہوری ہتھیار کو ایک سازش کا رنگ دیں. آپ کو یہ تجویز دیا گیا ہے کہ آپ فارن پالیسی کو نقصان اگر پہنچے تو سو پہنچے، آپ اس کو فوراً سازش کروا دیں. آپ کو یہ تجویز دیا گیا ہے کہ آپ اداروں پہ دباؤ ڈالیں، فوج کو ورگلائیں، اے پولیٹیکل اور نیوٹرل کو متنازع بات بنائیں. یہ سارے جو ایڈوائس دیے گئے ہیں یہ اس ملک کے خلاف ہے. ہمارا آئین، ہمارا جمہوریت، ہمارا قوم کے مفاد کے خلاف ہے، اور نہ ہی یہ آپ کے مفاد میں ہے. اپوزیشن اس ملک کے عوام جمہوریت پہ کمپرومائز نہیں کر سکتے ہیں، اور ہم نے اس پروسیس میں آپ کو، ہم کہہ سکتے ہیں، میں آپ کو چیلنج کرتا ہوں. میں اس پروسیس میں آج سے نہیں 3 سال سے لگے ہوں، اور یہ پروسیس ایک جمہوری پروسیس رہا ہے. ہم نے کسی کے کندھوں پہ سوار ہو کے یہ کامیابی حاصل نہیں کی. آپ یہ بات اب مانیں اور آگے بڑھیں، ورنہ نقصان آپ کا ہوگا. آپ کا تو ہونا ہی ہے، مگر ملک کا جو نقصان ہوگا اس کا بھی حساب آپ کو ہی دینا پڑے گا. بلاول صاحب، نیشنل سیکورٹی کمیٹی میں آج شریک ہوگی اپوزیشن؟ ڈیسائیڈ نہ کوئی نوٹیفیکیشن دیا گیا ہے، نہ ایسی کوئی بات ہے کہ نیشنل سیکورٹی کمیٹی کو بلانا جانا چاہیے تھا. I'm answering a question. Imran Khan's attempt to scandalize and polarize national security forums and national security institutions is outrageous. یہ خط کا جو سوال ہے، یہ 3 دن بعد جو بھی آپ نے پوچھنا ہے پوچھ لیں. اس پہ ہمارا جو انفارمیشن ہے کہ یہ خط خان صاحب کے ایک وزیر نے خود لکھوایا ہے کسی ایمبیسڈر سے، خود لکھوا کے پھر اپنے آپ کو بھجوایا گیا. وہ خط پہنچا اس وزیر کے پاس، اور اس وزیر نے پھر وزیر اعظم خان صاحب کو یہ خط دکھایا، اور خان صاحب نے اس کو جلسہ میں لہرا کر اور آج تک اس کو استعمال کرنے کی کوشش کر رہا ہے کہ ایک آئینی پروسیس کو سیبوٹاج کرے، ہمارا کانسٹیٹیوشنل لڑائی سے بھاگے، اور ادارے کو اور انسٹیٹیوشنز کو دباؤ میں ڈالنے کی کوشش کر رہے ہیں، متنازع بنانے کی کوشش کر رہے ہیں.
اور ہمارا خارجہ پالیسی کو جو نقصان پہنچے سو تو پہنچے. یہ قوم کے مفاد کے خلاف ہے. دس از ناٹ اے گیم, دس از ناٹ کرکٹ. ہم نے سب سے بڑھ کر ملک کا سوچنا ہے اور اس قسم کا بچکانہ حرکت بند ہو. ہر کسی کا ذمہ داری ہے کہ اس شخص کو جو اپنی انا کی وجہ سے کرسی سے چپکا ہوا ہے اور ہر چیز پہ حملے کرنے کے لیے تیار ہے, اپنا کرسی بچانے کے لیے اس کو یہ اجازت نہ دیا جائے. ہم پاکستان پیپلز پارٹی, یونائٹڈ اپوزیشن, پی ڈی ایم کی جماعتیں ہمارے نہیں آتے ہاں بھی حکومت بنانے کے لیے تیار ہیں. الیکٹورل ریفارمز پروسیس ہم نے پہلے کہا تھا کہ ہم وہ کریں گے. الیکٹورل ریفارمز کے بعد ہم سب چاہتے ہیں کہ جلد از جلد انتخابات ہو, مگر ہم اس پروسیس پہ, ہمارا جمہوریت پہ, ہمارا نیوٹرلٹی اور اے پولیٹیکل اداروں پہ کمپرومائز کرنے کو تیار نہیں. اور کوئی سوال؟ سر میں آپ سے یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ اسی میٹنگ میں جا رہے ہیں شام کو, آج شام کو جو خیال میں نیشنل سیکورٹی, سر ایک سوال جی, تحریکی عدم اعتماد ہے کہ سر